الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صدق الله العظيم. محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں, برادران اسلام, قرآن مجید کی آیت کا جو حصہ پڑھا گیا ہے جس میں اللہ جل جلالہ نے اپنی اطاعت کا حکم دیا اور ساتھ ہی ساتھ رسول کی اطاعت کا حکم دیا, اور پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ اولی الامر کی اطاعت کا حکم دیا. اولی الامر کی ایک مراد ظاہری اور دوسرے بے شمار مفسرین اور محدثین کے پاس اس سے مراد اہل علماء فقہ مراد ہے, فقہاء اسلام مراد ہے, حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا یہی قول ہے, حضرت ابو العالیہ رحمت اللہ علیہ کی یہی بات ہے, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی یہی کہتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وغیرہ کا بھی اس طرح, حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ یہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد فقہاء اسلام مراد ہیں. اسی لیے آیات اور روایات کی روشنی میں مفسرین اور محدثین حضرات نے فقہ اور علماء فقہ کی تفصیلات اور تشریحات بیان فرمائی ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فقہ کی تعریف میں ایک بات فرمائی, معرفت النفس ما لہا و ما علیہا, کہ آدمی اس بات کو معلوم کرے کہ کون سی چیزیں اس کے لیے مفید ہیں اور کون سی چیزیں اس کے لیے مفید نہیں ہیں. وہی درحقیقت فقہ کی تفصیل جو دین کے سارے اعتبارات کو لیے ہوئے رہتی ہے, سمجھ بوجھ کے معنی میں بھی استعمال کرتے ہیں. بہت سی آیات میں جہاں حکمت کا لفظ استعمال کیا گیا ہے وہاں پر علماء اسلام کی ایک بڑی تعداد حکمت سے مراد فقہ اسلامی مراد لیتی ہے. اسی لیے فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا, جس شخص کو فقہ دے دی گئی, جس شخص کو سمجھ دے دی گئی, جس کو تفقہ ملا, اس کو بہت بڑے خیر سے ہمکنار کیا گیا. وہ من جانب اللہ, اللہ کی توفیق سے ایک خاص فقہ اور تفقہ کا حامل سمجھا جاتا ہے اور خیر کثیر میں اس کا شمار ہوتا ہے. اس لیے
امام محمد رحمت اللہ علیہ نے بتایا فقیہ واحد اشد من الشیطان من الف عابد. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد کو شیری ذوق میں ڈالتے ہوئے ارشاد فرمایا فَإِنَّ فَقِيهًا وَاحِدًا أَشَدُّ مِنَ الشَّيْطَانِ مِنْ أَلْفِ عَابِدٍ. ایک فقیہ ایک علم فقہ رکھنے والا ایک احکام شریعہ کی روحانیت اور معنویت سے واقف شخص اور اصول بوجھ کا حامل آدمی وہ ہزار عابدوں پہ بھاری ہوتا ہے. اشد من الشیطان من الف عابد. عابد کو شیطان آسانی کے ساتھ بھٹکا دیتا ہے لیکن فقیہ کو شیطان آسانی کے ساتھ نہیں بھٹکا سکتا. اسی لیے آج ہم فقہ کے اعتبارات میں ایک خصوصی حصہ ذکر کر رہے ہیں جو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مختصر حالات اور احوال پر مشتمل ہے. وہی آج کے بیان کا اور خطبے کا خلاصہ ہوگا. اور حالات کے تقاضے کے تحت ان تفصیلات کا آنا بھی قرین مصلحت ہے، اس لیے کہ آج لوگوں میں فقہ کے بارے میں فقہا کے بارے میں بڑی لاپرواہیاں پیدا ہو گئی ہیں اور بعض تو اتنی بے اعتنائی سے یہ فقہ کو ٹھکرا دیتے ہیں کہ جیسے ان کو فقہ نام کی کسی چیز کی ضرورت نہیں. جب امام اعظم کا نام آتا ہے تو ان کو مورد اعلان سمجھتے ہیں، جب نعمان بن ثابت کا تذکرہ آتا ہے تو مورد لانتان سمجھتے ہیں، ان کو گالیاں دے کر اپنے نفس کی خواہش کی پیروی میں گرفتار ہیں، ان کو برا بھلا کہہ کر اپنے آپ کو بہت کامیاب سمجھ رہے ہیں. چاہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی بات ہو یا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی بات ہو یا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی بات ہو یا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی بات ہو، آپ اس بات کو اچھی طرح یاد رکھنا، یہ فقہائے اربع کے چار مسالک حق ہیں. ہاں تحقیق کے اعتبار سے جو جس امام کو اپنا فقہی جزئیات میں اپنا مقتدا بنائے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، مگر بے اعتبار تحقیق بنانا پڑتا ہے اور پورے طور سے بنانا پڑتا ہے. البتہ ایک اصول یاد رکھنا پڑتا ہے کہ یہ ائمہ جو ہوتے ہیں یہ واجب الاطاعت نہیں ہوتے. برات واجب الاطاعت نہیں، برات واجب الاطاعت ہستی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے. ہاں اسی لیے اللہ پاک نے کہا کہ اللہ واطع الرسول، رسول کی اطاعت کرنے کا حکم ہے، وضاحت موجود. لعلکم ترحمون، قابل رحم بننا ہے، اللہ کی رحم کے مستحق بننا ہے، اللہ کی مہربانیوں کو حاصل کرنا ہے اور نتیجے کے اعتبار سے اللہ کی مہربانیوں کا استحقاق حاصل کرنا ہے تو اللہ رسول کی اطاعت کرنا ہوگا. تو جس طریقے سے رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے، ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے اللہ کی اطاعت کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کی، ومن اطاع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، وہ بہت بڑی کامیابی سے ہمکنار ہو گیا. لیکن جب اس طرح کی بات آتی ہے تو لوگوں کے نظروں میں یوں رہتا ہے
کیسب راج جب آپ کے ساتھ ہے تو یہ بیچ کی شخصیتوں کو ہٹا دو، اس بات کو سمجھو، تفصیل اور تحقیق اپنی جگہ پر۔ اس مختصر خطبے میں ایک سمجھ بوجھ کی بات آپ سے کر دیتے ہیں تاکہ مختصر سی بات آپ کے دل ذہن میں اچھی طرح بیٹھ جائے۔ اگر مجمع کثیر ہو اور ایک امام امامت کر رہا ہو، فل فرض لاؤڈ اسپیکر کی دشواری ہو اور اس امام کی آواز آخری آدمی تک پہنچنے کے لیے اگر 10 مکبر رکھے گئے تو پچھلے ہزاروں لاکھوں لوگ جو ارتدا کر رہے ہیں اور مکبرین کی تکبیر کو بنیاد بنا کر رکوع اور سجدہ کر رہے ہیں، کیا یوں کہاں جائے گا کہ امام کی اطاعت نہیں ہو رہی ہے، مکبر کی اطاعت ہو رہی ہے؟ بلکہ یوں کہا جائے گا کہ مکبر کی اطاعت امام ہی کی اطاعت ہے۔ اسی طرح یاد رکھیں، امام ابو حنیفہ کی اطاعت رسول ہی کی اطاعت ہے، امام شافعی کی اطاعت رسول ہی کی اطاعت ہے، امام مالک کی اطاعت رسول ہی کی اطاعت ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی اطاعت جی وہ رسول ہی کی اطاعت ہے، اور جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جو اللہ رسول کا مطیع و فرمانبردار بن گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ تو مکبر کی تکبیر کو بنیاد بنا کر اس کی اقتدا کرنے سے یہ لازم نہیں آتا کہ مکبر کوئی واجب الاطاعت بن گیا، رات واجب الاطاعت نہیں بنتا۔ اسی لیے وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، مطاع کی متامیم کوئی الف عین، وہ ذات وہ ہستی جن کی اطاعت کی جانی چاہیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی مبارک۔ میرے دوست، ان عظیم الشان مقتداؤں میں سے، ان عظیم الشان پیشواؤں میں سے اور ان عظیم الشان اصحاب فقہ اور تفقہ میں سے یہ ایک نعمان بن ثابت بھی ہے۔ حضرت امام صاحب کا نام نعمان تھا، ان کے والد کا نام ثابت تھا، کوفہ آپ کا مولد اور مسکن رہا ہے، ہاں، اور ایران کے علاقے کے، اور اللہ پاک نے آپ کو خصوصیات سے سرفراز فرمایا تھا۔ ظاہر کے اگرچہ آپ کے ابا ننبائی رہے لیکن اللہ پاک نے ان کے اندر علم کے سیکھنے سکھانے کا اتنا جذبہ اور حوصلہ پیدا فرما دیا تھا کہ ان کے اساتذہ کی تعداد ہزاروں میں، ان کے اساتذہ کی تعداد ہزاروں میں، تو آپ اندازہ لگائیے کہ ان کے شاگردوں کی تعداد کتنی ہوگی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا میں علم عرب کے مقلدین پائے جاتے ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو تعداد جن کی تقلید اور پیروی کرتی ہے وہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ ابھی بھی نہیں، آپ قیامت تک کہ آپ سروے کرتے رہیں گے تو احناف کی تعداد زیادہ ملے گی، حنفیوں کی تعداد ہمیشہ زیادہ رہے گی، چاہے مشرق مغرب شمال جنوب افتائے عالم کے چار گوشوں میں مجموعی طور پر جب آپ پوری دنیا کا سروے کریں گے تو آپ یقیناً اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ سب سے زیادہ مطبوعیت کی شان جس شخصیت میں پائی گئی وہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ کیا، کیوں، کیسا، کس طرح کتابیں پڑھیے، عقود الجمان پڑھیے، حدائق حنفی پڑھیے، یہ فقہاء احناف پڑھیے، سیرت امام اعظم پڑھیے، یہ طبقات حنابلہ پڑھیے، الموفق پڑھیے، پھر معلوم ہوگا کہ امام اعظم کی شان کیا ہے اور کیسی شخصیت اور ہستی کے حامل رہے۔ میرے دوست، عجیب بات، ایسی عجیب شخصیت، ایسی عجیب ہستی جن کے پاس جی ایک مقام کی بات ملتی ہے قطع نظر اس کے کہ مزید آپ کی سوانحی تفصیلات کیا ہیں، صرف اتنا کافی ہوگا
اللہ پاک نے آپ کو ظاہر کے اعتبار سے بھی بہت زیادہ مستغنی المزاج بنایا تھا، یعنی بڑے مالدار تھے، کپڑے کی تجارت کرتے تھے، لیکن کیا مجال کہ لاکھوں جی لکھپتی اور کروڑ پتی شخص جس کا ڈنکا جی بہت دور دور تک، جن کی تجارت کا، جن کی صداقت کا، جن کی راستی کا اور جن کی سچائی کا، جن کی امانت داری کا، جن کی دیانت داری کا چرچا رہا ہو، ہاں شبہ کو کوئی جگہ نہیں دیتے تھے، شبہات کو داخلہ نہیں دیتے تھے. ایک مرتبہ کی بات آپ کو سناؤں، آپ کے ایک شریک تجارت تھے، ان کا نام تھا حفص ابن غیاث رحمت اللہ علیہ. وہ آپ کے کار تجارت پہ شریک کار دے. ایک مرتبہ آپ نے بہت سا کپڑا ان کے حوالے کیا، لیکن اصول اور ضابطہ بتا دیا تھا کہ جب کسی کو کوئی کپڑا فروخت کرے، کوئی لینے کے لیے آئے خریدار، تو پہلے کھول کر اس چیز کو سامنے رکھ دینا اور خاص طور پر وہ چیز بتا دینا جو نقص اور عیب اس میں موجود ہے، بول دینا کہ یہ نقص ہے یہ عیب ہے. انہوں نے کہا کہ حضرت آپ کا جیسا حکم، مجھے کیا کرنا ہے، چشمے ماں روشن دلے ماشا. خوشی کی بات، جس مقام پر تجارت کے لیے گئے وہ قریب دور کا جو بھی سفر تھا، یا گاہک زیادہ تھے، یا کچھ صورتحال ایسی پیش آئی کہ خریدار آئے اس کپڑے کے خریدار، لیکن ایسا ہوا اتفاق کہ حفص ابن غیاث نے عین وقت پر اس کپڑے کا عیب بتانا بھول گئے. امام صاحب کے پاس وہ کپڑا بک گیا جی، اور اس کی رقم آئی 30,000 دینار. 30,000 دینار آئی. جب امام صاحب رحمت اللہ علیہ کے پاس یہ وہ لے کر حاضر ہوئے پیسہ، تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے پوچھا کہ کپڑے کا عیب خریدار کو آپ نے بتایا تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ حضرت معاف کرنا بھول گیا. تو فرمایا کہ ان 30,000 دینار میں سے خبردار ایک دینار بھی اگر ادھر حوالے کریں، پورا صدقہ کر دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا مال حلال مشتبہ نہ ہو جائے. اللہ کے دربار میں مشکوک مال کے ساتھ داخل ہونا نہیں چاہتا ہوں. ایک ایک پائی خیرات کر دی. وہی امام اعظم ابو حنیفہ، اس پر ہم لوگ تعصب کی آنگ لگا رہے ہیں، عاقبت خراب کرنی ہے. امام اعظم جی ان کا تقویٰ کیسا تھا، ان کی عبادت گزاری کیسی تھی، ان کی اللہ سے مناجات کیسی تھی، اللہ کے کلام کی تلاوت کیسا کرتے تھے. حضرت ابن قمیص رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں، ایک مرتبہ محمد بن حسین المؤذن اذان کی خدمات کے حضرت کے، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بنفس نفیس ایک بات میرے ساتھ پیش آئی، مجھے عشاء کی نماز پڑھانے کا موقع ملا. عشاء کی نماز اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے تو یہ محمد بن حسین یہ المؤذن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں تھوڑی دیر ٹھہرا رہا کہ شاید نعمان بن ثابت وہاں سے چلے جائیں گے، کیا دیکھتا ہوں کہ گئے نہیں. چھوٹی سی لو چراغ کی جل رہی تھی پاس میں، آپ نے دیکھا دیکھا دیکھا، اس کے بعد کہنے لگے کہ معلوم یہ ہوتا ہے کہ کچھ عبادت سے مصروف رہ کے جانا چاہتے ہیں، اسی طریقے سے ان کو عبادت گزار چھوڑ کے چلے گئے. جی پھر فجر کے وقت آئے، آئے تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اس حال میں دے گا کہ آپ اپنی داڑھی کو پکڑے ہوئے ہیں اور رو رہے ہیں، ہچکیاں مار رہے ہیں، آنسو بہ رہے ہیں اور اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ، عشاء میں اجازت اللہ تل نظر پڑھا دیا، اس میں آپ نے یہ بات کہی ہے فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا
وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اے اللہ ذرہ برابر اچھائی کرے گا تب بھی آپ دکھائیں گے، ذرہ برابر برائی کروں گا جب بھی آپ دکھائیں گے. اے اللہ میں تیرا ضعیف بندہ ہوں، میرے گناہوں کو معاف فرما دے، میرے گناہوں کو معاف فرما دے، جہنم کی آگ سے چھٹکارا دلا دے. اے اللہ اپنے دوزخ، اپنی دوزخ کے عذاب سے بچا لے. تو اس وقت وہ قریب آیا، اور وہ لوگ اس وقت قریب آیا تو جب آپ نے ہاتھ پر ہاتھ پھیر لی اپنے چہرے پر، اس کے بعد دیکھ لیا تو کہا کہ شاید تم اپنے کسی کام کے لیے آئے ہیں. اس نے کہا جی مؤذن صاحب نے یہ بات کہی کہ پانچ دراصل یہ ہے وقت کا جی فجر کا وقت ہو گیا ہے اور میں اذان بھی دے چکا ہوں، اس وقت نماز کی تیاری کرنی ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے محمد بن حسین رحمۃ اللہ علیہ کو پکڑ کے کہا اکتم علی ما رأیت. آپ سے ایک چھوٹی گزارش ہے، وہ یہ ہے کہ آج کے اس حال کو لوگوں سے چھپائے رکھیے. اکتم علی ما رأیت، آپ جو کچھ دیکھ رہے ہیں یا دیکھے ہیں اس کو آپ ہر طرف سے ناقص کے سامنے مہربانی کر کے بولنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ چھپا کے رکھیے. میرے دوست یہ ایک دن کا واقعہ نہیں ہوتا. ہاں آپ جانتے ہیں تلاوت کا شکل کیسا تھا، ہاں، اور حج کا ذوق کتنا تھا آپ کو معلوم ہونا چاہیے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 55 حج کیے ہیں، 55 حج کیے ہیں. ہاں اور تلاوت رمضان میں تو لازماً معمول 60 قرآن شریف کا ایک دن میں ایک رات میں، جیسے امام شافعی کے بارے میں بھی معروف ہے رحمت اللہ علیہ. اس کے علاوہ کئی کتابوں میں ہم نے یہ بات دیکھی ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 7000 قرآن مجید مکمل پڑھے ہیں، چاہے کوفے کی بات ہو یا بغداد کی بات ہو یا ایران کی سرزمین کی بات ہو یا اور بسرے وغیرہ جہاں کہیں آپ کا جانا آنا ہوا ہے. بعض حضرات نے صرف کوفے ہی کا نام بھی لیا، محصور بھی کیا بعض مقامات کے اعتبار سے، لیکن کوئی تنگ نظری کی ضرورت نہیں ہے نہ مبالغہ آمیزی کی ضرورت ہے. اگر آج جی مسلسل کام کرتا ہے، صحیح ذوق سے کرتا ہے اور صحیح سلیقے سے کرتا ہے، استقامت کے ساتھ کرتا ہے، تو تھوڑا کام بھی چند دنوں میں بہت زیادہ ہو جایا کرتا ہے. تو میرے دوستو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، ایسا نہیں ہے کہ ادھر عبادت کرتے تھے تو ادھر دوسروں کا لحاظ نہیں کرتے تھے، ویسا بھی نہیں ہے. فیاض اتنے، سخی اتنے، کاتا اتنے، دادو دہش کے متوالے اتنے کہ کوئی پرواہ نہیں کرتے تھے کہ خزانے میں کیا کم ہو رہا ہے، کیا زیادہ ہو رہا ہے. اپنے بیٹے کو ایک استاذ کے پاس پڑھانے کے لیے، بسم اللہ کرانے کے لیے بھیجے، استاذ راضی ہو گئے، بیٹے کو ان کے استاذ نے بسم اللہ پڑھا دی. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 5000 کا نذرانہ لائے اور استاذ کی خدمت سے پیش کر کے کہا کہ آپ نے میرے بچے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھائی ہے، یہ اس کا صلہ اور بدلہ نہیں ہے بلکہ ایک چھوٹا سا نذرانہ اور تحفہ ہے. خدا کے پاک کی واللہ لو کان عندی اکثر من ذلک لدفعتہ کلی تعظیما للقرآن الحکیم. اس وقت میرے پاس صرف 5000 ہیں، خدا پاک کی قسم قرآن کی تعظیم میں اس سے زیادہ دینا چاہتا تھا. واللہ لو کان عندی اکثر من ذلک لدفعناه اليك تعظيما للقران. پھر جب سورہ فاتحہ پڑھائی تو پھر آپ نے 5000 کا نذرانہ دیا. ہم لوگ کسی مسئلے کو اس کی جزئیات سے واقف نہیں رہتے، بس سرسری انداز میں پوچھ لیتے ہیں کیا صاحب نہیں دینا کا دینا صاحب بولے، ہاں کیسا دینا ہے وہ نہیں پوچھیں گے، نہیں دینا کا دینا وہ پوچھیں گے. ساتھ چونکہ بگڑا ہوا ہے تو دینے کے طریقے ہم لوگ واقف نہیں ہیں دینے کے طریقوں. ہاں اسی لیے ذوق چاہیے، شوق چاہیے، جستجو چاہیے، حوصلہ چاہیے، جی
کبھی استاد نے یوں نہیں کہا کہ آپ ہم کو سلا دیجئے، یہ نہیں کہا کہ آپ تنخواہ دیجئے، یہ نہیں کہا کہ بدل لیجئے، یہ نہیں کہا کہ تنخواہ دیجئے، بس خاموش رہے، انہوں نے اپنے اعتبار میں اپنے حدود میں قائم رہے، ذمہ دار نے اپنی ذمہ داری پوری کر لی۔ قاتل میں بات کیا ہوتی ہے، ہر آدمی اپنے حقوق کو سمجھے، غریب اپنے حقوق کو سمجھے، امیر اپنے حقوق کو سمجھے۔ غریب کا کام محنت کرنا، جستجو کرنا، ساتھ دینا، ایڑی چوٹی کا زور لگانا، خون پسینہ ایک کرنا، یہ غریب کا کام۔ امیر کا کام کیا، اس کا ساتھ دینا، فیاضی دکھانا، سخاوت دکھانا، داد و دہیج کرنا، اس کی ضروریات کا تکفل کرنا۔ اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی امیر سے امیر آدمی بھی ٹھانڈ بانٹ کے لباس میں سواری پر آئے اور مانگے تو بھی انکار نہیں کرنا ہو۔ لیکن دوسری طرف کیا فرمایا، جی اگر کوئی شخص بلا کسی ضرورت کے جی لوگوں سے سوال کرے تو حشر کے میدان میں اس حال میں آئے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت کی ایک بوٹی بھی نہیں رہے گی۔ ادھر امیروں کو بتایا، ادھر غریبوں کو سمجھایا، آج نظام پورا الٹا ہوا ہے۔ امیر کہتا ہے کہ غریب کی کمر توڑ، گردن توڑ، اور غریب کہتا ہے امیر کا پیٹ توڑ۔ تم نے اپنا راستہ اختیار کیا، انہوں نے اپنا راستہ، ترتیب بدل لی ہے، ترتیب قائم ہونے کی ہے۔ تو میرے دوستو، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دعاؤں میں اس طرح مصروف رہے تھے، التجاؤں میں اس طرح مصروف رہے تھے، عبادات میں اس طرح مصروف رہے تھے، تلاوت میں اس طرح مصروف رہے تھے۔ تقویٰ اور پاکیزگی کس انداز کی تھی، واقعات بہت زیادہ طویل ہیں، وقت تنگ ہے، اس لیے کچھ اور اختصار سے کام لیتے ہیں، دو ایک باتیں اور سمجھانے کی ہیں۔ ایک مرتبہ کی بات ہے کہ فرماتے ہیں حضرت شقیق بلخی رحمۃ اللہ علیہ، فرماتے ہیں کہ رات میرے ساتھ ایک بات پیش آئی امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں۔ ایک مرتبہ میں ان کے ساتھ تھا، چل رہا تھا، ایک راستے پر چل رہے تھے تو ایک آدمی نے ان دونوں حضرات کو دور سے دیکھ لیا۔ جب دیکھ لیا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو تو راستہ کٹر کے دوسرے راستے پر جانے لگا، راستہ کاٹا، دوسری طرف چلا، جھیپا، شرمایا، چلا۔ امام صاحب نے کہا کہ اس آدمی کو بلاؤ، کیا بات ہے، کچھ تکلف کر رہے ہیں، کوئی تکلیف محسوس ہو رہی ہے۔ یہ تھا ادھر آتے، تم خود بھی ادھر ہی آ رہے ہو گے، ہم کو دیکھ کر تم نے راستہ قتل لیا، دوسرے راستے پر چل پڑے، کیا بات ہے۔ تو اس شخص نے کہا کہ آپ سے چھپانے کی کیا بات ہے، آپ ہی کا قرض باقی ہوں جی، اور جی 10,000 باقی ہوں، 10,000 دینار باقی ہوں، آپ ہی کو باقی، آپ آ رہے تھے تو شرمایا کہ وقت بھی گزر گیا، اس میں سے ایک پائی بھی آپ کو ادا نہیں کر سکا، تو شرما کر آپ سے چھپنا چاہا۔ دل میں آیا کہ میں ان کی نہ رقم ادا کر سکا اور میں اس کی نہ آپ کی کوئی حصہ دے سکا، اسی لیے میں بڑا ذرا سا جھیپا، شرمایا، رابطہ بدل کر شرما کے جا رہا تھا۔ تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اتنی بات اور شرمانے کی، اتنی سی بات اور تکلف میں پڑ گئے، ارے ایسا کرو میں نے وہ ساری رقم تم کو ہبا میں منتقل کر دی۔ میرے دوست، یہ حضرت سفیان ابن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ وہ قرضوں کے اندر گرفتار ہو گئے، جیل بھیجا دیے گئے، ہر کس و ناقص جو مخرجی قرضدار تھے وہ سب کے سب ستانے لگے۔ بالآخر تنگ آ کر حاکم نے آپ کو وہاں پر بھیج دیا، جیل کے اندر بھیج دیا ابن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ کو۔ جستا وہ بات آپ تک پہنچی تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ ابن عیینہ جو مقروض والی حالت پر گرفتار ہیں اور نشانہ بھی بنے ہوئے ہیں اور مختلف انداز سے پریشان ہیں، اپنے خادم کو بھیجا یا خود ہی آئے؟ اور اس کے بعد یہ بات پوچھی کہ اچھا یہ بتاؤ کہ
وہ کتنا خرنا باقی ہے. کوئی خاص مقدار بتائی جو غالباً 20-50 ہزار پر مشتمل تھا. آپ نے کہا کہ کیا اس کو ادا کرنے کے لیے کسی سے کچھ اور رقم لی گئی ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں ان سے لی تاکہ ان کو ادا کر سکیں, قرض داروں کو ادا کر سکیں. اتنی تو آپ نے کہا کہ جن سے لے کر ادا کرنے کا خیال ہے ان کو واپس کر دو, تنہا میں اس شخص کا پورا قرض ادا کر دوں گا. چھڑوایا ابن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ, کہا کہ 20 ہزار ہو, 30 ہزار ہو, 40 ہزار ہو, 50 ہزار دینار اشرفیہ ہو, کچھ بھی ہو, میں ان کے حوالے کر دوں گا. مرزا تو یہ بھی ظاہر تھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا. متقی ایسے, پرہیزگار ایسے, عابد ایسے, تالی قرآن ایسے, تجارت کا ٹرم بھنگ ایسا, شبہ سے بچنا ویسا, اور عہدوں اور منصبوں سے بچنے کا بھی بڑا عجیب مزاج تھا. منصب سے بڑی چڑ, عہدہ صدارت, سیکرٹری شپ, خزانہ, ٹریجری, اس نائب صدارت, یہ رکن بناؤ, ممبر بناؤ, سی ایم بناؤ, پی ایم بناؤ. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بڑی چڑ عہدوں سے. وقت کا خلیفہ ابو جعفر منصور, بڑی حکمرانی چل رہی ہے, عظمت بھی ہے, صدوت بھی ہے, جاہو حشم بھی ہے, سب ہے. لیکن اس نے کیا بات کہی؟ اس نے یوں کہا کہ اس وقت ایسا کرنا کہ جسٹس کے عہدے پر, چیف جسٹس کے عہدے پر اور قاضی الخزان کے عہدے پر, جی منصفی عدالت کے عہدے پر, سب سے اعلیٰ ترین کرسی کے منصب پر نعمان بن ثابت ابو حنیفہ کو بٹھانے کا ہے, ان کو بلا کے لاؤ. بلائے گئے. دیکھو میرے دوستو کیسا عجیب مسئلہ پیش آیا. فرمایا تم کیا چاہ رہے ہیں؟ کیا کہ ہم خالی الخزان کا عہدہ دینا چاہتے ہیں, آپ کو یہ کام کرنا ہوگا. تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا لا اصلح, میرے اندر اس کی صلاحیت نہیں. تو اس نے کہا کہ بل انت تصلح, نہیں نہیں آپ صلاحیت رکھتے ہیں, عراق ہو, ایران ہو, بغداد ہو, بصرہ ہو, عراق کے علاقوں ہو, سارے علاقوں کی فرما روائی کے اندر مرتبہ گورنری کا بھی ایک مقام, اس کے اندر بھی چیف جسٹس کا عظیم عہدے پر فائز کرنے کے لیے بات چیت ہو رہی ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ آپ صلاحیت رکھتے ہیں. امام اعظم نے کہا کہ میں صلاحیت نہیں رکھتا. دونوں میں تکرار ہوتی رہی. تو چڑ میں آ کر, غصے میں آ کر عظمت شان سے مجھے متاثر تھا, کہنے لگا کہ تم جھوٹ کہہ رہے ہیں, تم صلاحیت رکھتے ہیں. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے کہا کہ مسئلہ اور آسان ہو گیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ میں کہہ رہا ہوں سچ اور آپ کہتے ہیں کہ میری بات جھوٹی ہے. تو آپ سمجھیے کہ جھوٹے آدمی کو منصب قضا دینا کہاں تک جائز ہے. السلام علیکم بول کے چلے گا. میرے دوست یہ تھا اور آج ہم لوگوں کی صورت حال ذرا کہاں سے تو بھی گھسا ہو, کیسا بھی کرو بعد میں دیکھ لیتا ہوں کیا دیکھ لیتا. میرے دوست وہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تھے, کیسی شان کے حامل, ابن حبیرہ گورنر عراق کا, بسرے کا, حاکم کا, اتنی بڑی فرمائی پر رہنے والا ابو جعفر منصور خلیفہ نے کہا کہ ابو حنیفہ ان حضرات کو بلا چلا اور چاروں کو پکڑ کر, ایک جی کون صوفیہ نے سوری رحمۃ اللہ علیہ, دوسرے مصاریب نے قدام رحمۃ اللہ علیہ, تیسرے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, اور چوتھے قاضی شریک رحمۃ اللہ علیہ. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے بات آئی کہ گورنر نے اس طریقے سے چاروں کو طلب کر لیا ہے خلیفہ کے حکم پر. امام صاحب بڑے فریض انسان تھے,
سلامت فکری اور جی حراست ایمانی اور خدا داد بصیرت اللہ پاک نے کچھ ایسی عجیب و غریب تھی آپ کی. آپ نے کہا کہ سفیان ثوری جی کہیں نکل جائیں گے, سفیان ثوری کہیں نکل جائیں گے, مصر ابن قدام اپنی مجنونانہ کیفیت ظاہر کر کے چھوٹ جائیں گے, میں ہیلے اور تدبیر سے حاکم سے گفتگو کر کے چھوٹ جاؤں گا, پھنس جائیں گے خالی شرح. چنانچہ ویسا ہی ہوا. پولیس نے ان چاروں کو لے کے جی پولیس چاروں کو لے کے چلی. یہ راستے میں حضرت سفیان سونی رہے ایک جگہ آئی. سفیان سوری رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ میں ذرا سا ضرورت سے آتا ہوں, ضرورت جا کے آتا ہوں. دیوار تھی کوٹ میں, کچھ ضرورت کے لیے جانے کے لیے گئے. اس دیوار کے اس پار میں نہر تھی, اس میں کشتی تھی, وہاں پر کشتی رانی بھی ہو رہی تھی اور کچھ لوگ بھی سفر کے لیے جا رہے تھے. تو دیوار کے پیچھے غنی مت جانا, نہر کے پاس پہنچے, کشتی والوں کے پاس آئے, ملنگ سے یہ بات کہی کہ دیوار کے اس پار میں میرا ایک دشمن ہے اور وہ مجھے بغیر چھری کے زبان کر دینا چاہتا ہے. یہ بات انہوں نے جھوٹ نہیں کہی, کیونکہ حدیث میں ہے کہ جس کو منصب خزاں سونپا گیا اس کو بغیر چھری کے زبان کر دیا گیا. تو انہوں نے صداقت سے کام لیا, ایک تعویل خصوصی سے کام لیا, ملہ سے کہہ دیا کہ فلاں جگہ پر میری لیے کچھ رکاوٹیں ہیں, میں بچنا چاہتا ہوں. لوگوں نے ان کو کشتی میں بٹھا لیا, ذرا سا اوٹ وغیرہ میں رکھ کر چھپا کے چلے. اب تھوڑی دیر کے بعد سفیان ثوری آئے نہیں, تو آدمیوں نے سوچا کہ کیا ہوا, گئے ضرورت کے لیے آئے نہیں. اب کیا دیکھتے, ادھر دیکھا, ادھر دیکھا, آگے دیکھا, پیچھے دیکھا, ارے سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ موجود نہیں ہے. اس آدمی نے آ کر کہا کہ میں نے سفیان ثوری کو کھو دیا. آپ تینوں چلے دربار شاہی میں حاضر ہوئے. سب سے پہلے مصر ابن قدام رحمت اللہ علیہ ان کو داخل جی شاہی دربار میں لانے کے لیے جی راستہ دے دیا گیا. آپ بغیر اس کے کوئی خاص تکلف کریں, کوئی حجاب نہیں, کوئی تکلف نہیں, کوئی الجھن اور پریشانی نہیں, کوئی خاص قسم کا جی اپنے آپ کو بنا جی تکلفات میں ڈالنا نہیں تھا. سیدھے گھسے شاہی دربار میں پہنچے. وہ جعفر منصور کے پاس یا حاکم کے پاس پہنچ کے کہنے لگے جی السلام علیکم, کیا حال ہے, سنا ہے آپ کے بیوی بچے کیسے ہیں, کاروبار کیسے چل رہے ہیں, کھیتی بڑی تیزی ہو رہی ہے, ہاں بال بچوں کا کیا حال ہے, تمہارے رشتے دار کیسے ہیں, یہ ہے وہ ہے, پوچھتے رہے. آخر میں کہیں گے ہاں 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 مجھے معلوم ہوا ہے کہ مصر ابن قدام کو آپ خزا کا عہدا سونپنا چاہتے ہیں. لوگ کہنے لگے کہ صاحب ایسے پاگل کو لائے گئے گو. خدی خادی میں خاص نے بھی کہہ دیا کہ صاحب مجنون معلوم ہو رہا ہے. خلیفہ نے کہا کہ ہاں مجھے ویسے لگتا, نکالو بولے. اور ہم لوگ رہتے تو کہاں لے دوں صاحب, آ گئے ہوں, پیسوں کی کتنی کٹی چاہیے, خالی سائن کر دو. کتنے اہل وفادار اوپر چڑھ گئے, کتنے اہل حوث بن گئے نورتن, یہ حساب. حضرت مصر ابن قدام رحمت اللہ علیہ نے چھٹکارا حاصل کر لیا. امام آدم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی ایک ضروری بات آپ کے سامنے آ گئی ہے. ان کے پاس ہیلے اور تدبیروں کے لیے کتنی باتیں نہیں تھی ہوں گی جی, ان تمام باتوں کی چننا اب ضرورت بھی نہیں ہے, وہی بات کافی ہے جو پہلے ذکر کی گئی ہے. قاضی شریک کو پکڑا گیا, آپ کو ہٹا دیا گیا. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ بھائی میں ایک نان بھائی کا بچہ ہوں. لوگ بولیں گے نان بھائی کے فوٹے کو ہمارے اوپر بٹھا دیا, بول گئے صاحب آپ کی شان کے بھی خلاف ہے, میری بھی عزت کا مسئلہ ہے. اس طریقے کے ہیلے تدبیریں کر کے چھٹکارا حاصل کر کے چلیں گے. میں یہ کپڑے کی تجارت کرنے والا آدمی, آپ اس منصب پہ لا کے میرے کو بٹھا دیں گے, ایسا نہیں ہوگا صاحب.
آپ کا قریب ہو جاؤں گا تو آپ نعمتیں جی احسانات کریں گے تو آزمائشوں کے جال میں رہوں گا، اور اگر آپ کے منشا کے خلاف فیصلے کروں گا تو میں ذلت کے دائرے میں داخل ہوں گا. جو چیز آپ کے پاس ہے آپ کے پاس رہنے دو، میرے پاس جو چیز ہے میرے پاس رہنے دو، میں آپ کے بات ماننے کو تیار نہیں ہوں. قاضی شریک رحمت اللہ علیہ آئے تو ابو جعفر منظور کو آیا خفجی غصہ، کہنے لگا کہ یہ گڈا بچ گیا پکڑ لے. اس نے کہا صاحب میرا ذہن کمزور ہے، دماغ کمزور ہے. اس نے کہا کہ فالودہ کھلا دیں گے مگر چھوڑیں گے نہیں، کمزور ہوں صاحب کمزور. تو روزانہ مقوی غذائیں دی جائیں گی، آواز نہیں کرنا انکار کا. اب یوں تم بات کہتے جا رہے ہیں جواب ملتے جا رہا، بات کرتے جا رہے ہیں جواب ملتے جا رہا ہے، چھٹکاری کی خاص کوشش کرنے کے باوجود بھی امام اعظم کے کہے کے مطابق قاضی شریک منصب قضا کے اوپر چپک گئے، نہیں نکل سکے. مگر چاہتے تو وہ بھی نہیں تھے، لیکن بہرحال کسی نہ کسی کو قبولیت کے ایک درجے میں تو لانا ہی ہے نا، وہ بھی تو آخر قوم ہی کا کام ہوتا ہے. میرے دوستو مجھے یہ بتانا ہے کہ یہ جو اولیاء ہوتے ہیں، یہ جو ایماندار ہوتے ہیں، یہ جو متقی اور پرہیزگار ہوتے ہیں، اور یہ جو تقوی شعار ہوتے ہیں، اور یہ خاص طور پر فقہ ظاہر و باطن کے حامل ہوتے ہیں، اللہ کا خوف رکھنے والے ڈرنے والے ہوتے ہیں، ہر چیز میں اپنا احتیاط والا پہلو ضرور رکھتے ہیں. تو میرے دوست ایسے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ کی بات کری، وقت بہت تنگ ہو گیا لیکن دو تین منٹ میں ایک خاص بات ذکر کروں. اللہ نے موقع دیا تو کچھ حصہ بات میں ذکر کر دیں گے آئندہ جمعہ میں، یاد رہا تو نہیں تو موضوع بدل گیا تو اس کو صرف نظر کر دینا. آخری بات عرض کرنا ہے، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 99 مرتبہ اللہ پاک کو خواب میں دیکھا، 99 مرتبہ، جیسا اس کے ان کے شایان نشان تھا جیسے اللہ نظر آنا چاہتے تھے. بس یہ اہل سنت کا مسئلہ ہے، اس کو مضبوطی سے تھام لینا. اس لیے کہ اللہ کی ذات کو حد بندیوں میں، دیواروں میں اور لکیروں میں، فرضی خانوں میں فٹ نہیں کر سکتے، وہ لا یحد ولا یتصور ذات ہے. لیکن پورے علماء کرام لکھتے ہیں، بے شمار فقہا لکھتے ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 99 مرتبہ آپ اللہ کی زیارت ہوئی. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر پھر اللہ رب العزت کی زیارت ہو جائے تو میں اللہ پاک سے سوال کروں گا، اللہ سے ایک بات پوچھ لوں گا. جی چنانچہ سبھی مرتبہ زیارت ہوئی اللہ پاک کی، تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ پاک سے پوچھا کہ اے اللہ تیری دوزخ کے عذاب سے بچنے کے لیے کوئی چیز دے دے، تیرے عذابوں سے بچنے اور جہنم سے چھٹکارے کے لیے اور نجات کے لیے، جنت میں جانے کے لیے اور مستحق جنت ہونے کے لیے اے اللہ کوئی چیز بتا دیجئے جس سے میں جہنم سے چھٹکارا حاصل کر لوں اور جنت میں داخلہ مل جائے. اللہ پاک نے کہا اے نومن بن ثابت، جو کوئی شخص صبح اور شام ان کلمات کو ادا کر لے گا انشاءاللہ، میں اللہ پاک نے یہ بات کہی کہ جو کوئی شخص صبح اور شام ان کلمات کو ادا کرے گا اس کو جہنم کی آگ سے خلاصی مل جائے گی اور اس کو جنت میں بھیج دیا جائے گا. حضرت امام صاحب نے کہا کہ کون سے کلمات ہیں، تو اللہ پاک نے یہ بات فرمائی سبحان اللہ الواحد الاحد سبحان اللہ الواحد، سبحان اللہ الفرد الصمد، سبحان اللہ الفرد الصمد، سبحان الذي من بسط على ماء جمد، سبحان الذي من جی من بسط على ماء جمد، من بسط الارض على ماء جمد، سبحان من قسم الارزاق ولم ينس احد. اس طریقے سے کچھ اور ایک دو جملے اور ہیں، الموفق وغیرہ میں موجود ہے، سیرت امام اعظم میں بھی اور ان کے حالات اور واقعات میں بھی یہ ذکر اور یہ کلمات باضابطہ موجود ہے. فرمایا سبحان الذی من قسم الارزاق ولم ینس احد، اور فرمایا سبحان الذی لم یتقی صاحبۃ ولا ولد، اور اس کا آخری مصرع یہ ہے سبحان الذی لم یتقی صاحبۃ ولا ولد، سبحان الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد.
دو جملوں میں کچھ ہول ہے میرے بولنے میں, اس کو بعد میں ٹھیک کر لینا کسی ذریعے سے. تو میرے دوستو, یہ کلمہ جو کوئی شخص صبح اور شام پڑا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ سے چھٹکارا عطا فرماتے ہیں. تو میرے دوستو, یہ عظیم المرتبہ ہستی, یہ عظیم الشان شخصیہ اور یہ نعمان بن ثابت کوفہ کا مولد و مسکن رکھنے والے, ہزاروں فقہی جزئیات کے حامل اور مالک, 40 جی علماء کرام کی کونسل بنا کر اپنے فقہوں کو ایک دستوری شکل دینے والی عظیم الشان شخصیت کی ہم جتنی بھی قدر کریں کم ہے. ایسے لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ آدمی کو بہت زیادہ جی محتاط رہنا چاہیے, اور خاص طور پر ان کی ابتدا اور پیروی کو اپنے لیے باعث سعادت سمجھنا چاہیے. کیا ہے بابا یہ؟ ہاں, گزشتہ یہاں پر کوئی کتاب آئی تھی اعلان کے لیے, مولانا عبد الرحمن صاحب سابق ناظم مجلس علمیہ, حال مقیم سعودیہ, تو یہ ان کی کتاب گزشتہ بھی آئی تھی, اب کے بھی آئی ہے. اور ہماری پیوستہ جمعے کی یو سیرون علام فسم ملوکان اب خساسہ فقرا اور مہاجرین کے بارے میں جو خصوصی جمعے کا خطاب تھا, وہ کیسٹ بھی آ گئی ہے. آپ حضرات ان کتابوں کو اور کیسٹوں کو خاص طور پر لے لیں, سنت ادا فرما. ان کو قیمت کا اندازہ نہیں ہے, کیونکہ ثواب آنکھوں کو نظر نہیں آ رہا ہے, کیونکہ ہم لوگ ایمان بالغیب رکھتے ہیں, اسی لیے غیبی چیز پر یقین رکھنا پڑتا ہے. نظر نہیں آتی بہت سی چیزیں, مگر یقین رکھتے ہیں. جیسے ہوا ہے مگر نظر نہیں آتی, مگر یقین کرنا پڑتا ہے. عقل ہے نظر نہیں آتی, مگر یقین کرنا پڑتا ہے. روح ہے نظر نہیں آتی, مگر یقین کرنا پڑتا ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ آپ کے جسم میں چونا ہے, مگر نکال کے نہیں یہ بتایا جا سکتا, مگر یقین کرنا پڑتا ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں لوہا ہے, یہ نظر نہیں آتا, مگر یقین کرنا پڑتا ہے. ایسے اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بتائیں, اس کا یقین کرنا ایمان ہے. اب اس کلمے کی قیمت کیا ہے؟ سادہ الفاظ سنو, بڑے کام کی بات حضرت فرماتے تھے. جی ذرا سے تھوڑی سی تعبیری لچک کے ساتھ بول رہا ہوں, مفہوم وہی ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. حضرت نے فرمایا کہ بھائی دیکھو, اگر ہم میں سے اچانک اتنے 50, 100, 200, 300 جتنے بھی مرد ہیں, 300, 400, 500 جی کچھ مرد بھی ہیں کچھ عورتیں بھی, اچانک ہم میں سے ایک آدمی کھڑے ہو گیا, کھڑے ہو کے یوں کہنے لگا کہ صاحب میرے اندر ایک خصوصی جذبہ پیدا ہو گیا ہے, اب میں دین کی خدمت کرنا چاہتا ہوں اور میرے پاس بہت مال ہے, اور اس مال کے ذریعے سے میں منتن گوڑ کو پورے کا پورا منتن گوڑ خرید لیتا ہوں. کیا وہ لے گیا؟ کون ہے بھائی؟ آج تک بھی نہیں دکھا کیا بھائی ہمارے کو؟ آج پہلی بار مل رہا ہے. کون آدمی ہے بھائی یہ؟ اب بحث اور تکرار ہی چل رہی تھی, کیسا خرید سکتے؟ کیا بچوں کا کھیل ہے؟ کیا دل لگی ہے؟ دو گز زمین بھی مل نہ سکی کوئے یار میں, ہم کو تو دو گز زمین ملنا مشکل ہے. تم اتنی بڑی بستی کو تم کیسے خرید لیتے ہو؟ ابھی بحثیں چل رہی تھی, ایک دوسرے صاحب اٹھے, اٹھ کے بولنے لگے کہ بھائی میں ایک آدھ بستی کا مسئلہ نہیں ہے میرے بحث میں, میں تو یہ پورے تعلقے کو خریدنا چاہ رہا ہوں. کیا بولتا بول؟ اب لوگ پریشان, ابھی اس کو دیکھنے جا رہے ہیں, اس سے ملنے جا رہے ہیں, وہ کون ہے بھائی؟ کیا بولا بھائی؟ کیسا بولا بھائی؟ کیا عثمان علی خان کا خزانہ بھی جانا ملا؟ کیا تو ہمارے کیسا خریدتا ہے جی؟ اب یہ بحث چل رہی تھی, تیسرا آدمی اٹھا اور اٹھ کے کہنے لگا کہ بھائی چند بستیاں چند تعلق سے کیا چھوٹی موٹی بات کرتے ہو یار, ضلع محبوب نگر خریدنے کی بات کرو. ارے ضلع کو خریدتا کہ پاگل ہو گیا کہہ رہے تو؟ ضلع کو خریدتا کہتے ذرا اس کی صورت دیکھو جی, پیسہ ہے اس کے پاس کیا ہے کہ وہ ہمارے کو تو سمجھ میں نہیں آتا, جتنا خزانہ بتائیں گی کیا ہے یہ استاد؟ نہیں تو
بستیاں تعلق ہیں اس پورا ضلع ضلع کے اطراف کی آبادیاں اتنا ایریا علاقہ خریدتا کرتے کیا مل رہا صحیح چونگا یقین کرنا. ایک چوتھا بولا میرے پاس ضلعوں کی بات ہی نہیں کرنا جی میں پورے انڈیا کو خریدنے کا ارادہ ہے کیا بولتا بولو لے. پورے انڈیا کو خریدتا ہوں بولا جو بولے پاگل خانے کو لے جاؤ اس جی. لیکن میرے دوستو جی آپ تعجب کر رہے ہیں اس بات پر لیکن ایک اور ایک چھٹا آدمی اڑتا ہے اٹھ کے یہ کہتا ہے کہ ایک ملک کی بات نہیں پورے ملکوں کی بات کرو پوری دنیا کی بات کرو بحر اور بر کی بات کرو خشک اور تر کی بات کرو ایشیا کی بات کرو یورپ کی بات کرو امریکہ کی بات کرو آسٹریلیا کی بات کرو افریقہ کی بات کرو انٹارکٹیکا کی بات کرو سارے ملکوں کو میں خرید لوں گا. اس کی قیمت اس کی شخصیت اس کی ہستی اس کا موقع اس کا مالی پوزیشن آپ پہچان سکتے ہیں. لیکن میرے دوستو ہم آپ کو ایک ایسی شخصیت کا پتہ بتاتے ہیں ایک ایسی ہستی کی نشاندہی کرتے ہیں ایک ایسے فرد کا عطا پتہ بتاتے ہیں جی کیسا وہ کیسا آدمی ہے اس پوری زمین اور آسمان کے درمیان میں جتنی دنیا آباد ہے اس کو 10 سے ضرب دینے کے بعد جتنی دنیا بنتی ہے اتنی دنیا اللہ پاک جی اس شخص کو دیتے ہیں اتنا قیمتی بنا دیتے ہیں 7 گنی بڑی دنیا 10 گنی بڑی دنیا دے دیتے ہیں ایک آدمی کو. کون ہے وہ آدمی؟ وہ آدمی وہ ہے جس کے دل میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہوتا ہے. آپ بولو مول صاحب قرآن کا حوالہ کچھ حدیث حدیث میں ہے کہ اٹھ پٹانگ ہانگ رہے؟ میرے دوست روزانہ بچوں کو پڑھاتے ہیں سمن الجنتی لا الہ الا اللہ. جنت کی جو قیمت ہے وہ کلمہ طیبہ ہے اور تھرڈ کلاس جنتی کو جو جنت ملے گی وہ اس دنیا سے 7 اور 10 گنی بڑی ہوگی. کتنی قیمتی چیز ہے ہمارے پاس اتنا قیمتی انسان کن چیزوں پر خرچ کر رہا ہے محنت. بقول مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہ کے بقول مولانا قاری ظہیر رحمت اللہ علیہ کے اور بقول قابل تبلیغ کے آج کا اتنا قیمتی انسان محنت کر رہا ہے اینٹ پر پتھر پر مٹی پر چونے پر گارے پر کھیت پر بیلوں پر کھیتوں پر باغوں پر انا للہ. ارے یہ چیزیں تو ہمارے لیے ہیں. والد صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے انما دنیا خلقت لکم دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے زمین میرے لیے آسمان میرے لیے سورج میرے لیے چاند میرے لیے ستارے میرے لیے کہکشاں میرے لیے مشرق اور مغرب شمال اور جنوب میرے لیے آگ پانی مٹی ہوا میرے لیے میں ان میں سے کسی کے لیے بھی نہیں ہوں. پھر کس کے لیے ہیں؟ انما الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ دنیا تمہارے لیے تم آخرت کے لیے. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے جی اصل اصول یہ ہے کہ آخرت سامنے اللہ آگے آخرت سامنے ہم اس کے پیچھے ہمارے پیچھے دنیا. لیکن حضرت فرماتے تھے بدقسمتی سے ہم لوگ پلٹ کر ٹھہرے ہوئے ہیں سامنے دنیا مال کمارا جائیداد مال بنایا بہت اچھا سامان جمایا بہت اچھا جائیداد بنایا بہت اچھا کاروبار سنبھالا بہت اچھا مال بنال کیا بہت اچھا بہت اچھا اور ایمان کتنا بنایا؟ ایمان کیا چیز ہوتی ہے؟ اجے سامان پر اتنی محنت کیا کبھی ایمان ایمانی سامان پر کبھی محنت کیا
مال پر محنت ہوئی، اعمال پر اپنے کو کرنا کیا ہے؟ کرنا ہے جب مسجد بن چکی اور آبادی کو دل آ چکا اور بستی میں زندگی آ گئی اور اس زندگی کا آغاز ہو چلا، اب جو فرد بحیثیت ہے مسلم اور مومن ہے، ہر ایک کی ذمہ داری، چاہے چھوٹا ہو یا جوان ہو یا بوڑھا، مرد ہوں یا عورتیں، عورتیں اپنے گھرانے میں رہ کر ذمہ داریوں کو سنبھالنا، اور مردانہ اور نوجوان بچے خصوصاً جی جو حرکیاتی انداز پر رہنے والے ہیں، پوری بستی کو جی باضابطہ محنت کرتے رہنا، ہاں ایمان والی محنت چلانا. دیکھو جس چیز پر محنت ہوتی ہے وہ چیز زندہ ہوتی. ایمان پر محنت، آدمی تعمیر پر محنت کرتا ہے تعمیر بنتی، بلڈنگ پر محنت کرتا ہے بلڈنگ بنتی ہے، شامیانے پر محنت کرتا ہے شامیانہ بنتا ہے نا، ایسے ہی بھائی سامان پر محنت کرتا ہے سامان بنتے ہیں، ایسے ہی اندر میں اگر ایمان پر محنت ہو تو ایمان بنتا ہے. نشانی کیا ہے بننے کی؟ کہ جس آدمی کا ایمان بنتا ہے اس کو اللہ اس بات کی توفیق دیتے ہیں کہ یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ اللہ کے فضل سے ایمان بن رہا ہے یا نہیں ہوا، وہ تمیز آ جاتی. اسی لیے بھی محنت کرو. لا والد صاحب فرما دیتے آسان طریقہ ہے، جو بھی سمجھدار ہے، امام ہے، خطیب ہے، متعلق ضلعے کا رہنے والا ہے یا تعلقے کا رہنے والا ہے یا کوئی اللہ والا ہے، قرآن حدیث سے اس کا رابطہ ہے، اہل حق میں سے، علماء میں سے، صوفیہ میں سے، اولیاء میں سے، اس سے ربط علم کر کے یہ بولو کہ بھائی لا کا کیا مطلب ہے، اللہ کا کیا مطلب ہے، اللہ کا کیا مطلب ہے، اللہ کا کیا مطلب ہے، محمد کا مطلب کیا ہے، رسول کسے کہتے ہیں، اس کے اس کا ترجمہ کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں، اس کی تفسیر کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں، اس پہ عمل کیسا کروں، اس کی دعوت کیسا دوں، یہ سب کرتے رہنا، بھائی یہ سب کلمے میں آ جاتا ہے. اس کلمے ایمان کے اس سرمایے کے ساتھ آدمی کو جو سب سے پہلے کام کرنا ہے وہ ہے نمازوں کے قائم کرنے کی محنت. مسجد تو عبادت کے لیے ہے، اور عبادت کا جو اہم شعبہ ہے وہ نماز ہے. جیسے روزہ عبادت ہے جی، جیسے قربانی عبادت ہے، جیسے اللہ سے دعائیں عبادت ہے، جیسے طواف کعبہ عبادت ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کے نام کی قربانی عبادت ہے، اور جیسے اللہ تعالیٰ کے مبارک کلام کو پڑھنا عبادت ہے، جیسے اللہ کو یاد کرنا عبادت ہے، ایسے خاص طور پر نمازوں کو قائم کرنا